Mera NABI Lajawab hai, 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 Mera NABI Lajawab hai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. Damad jin ke sher khuda buturab hai, Allah barkat karam shifa ka khazina nuab hai, barkat karam shifa ka khazina nuab hai, jinke gulam shah ki azmat ko mat de, jinke gulam shah ki azmat ko mat de, kya shaan unki jinka pasina gulab hai. Mera NABI Lajawab hai, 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 Mera NABI Lajawab hai. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin. رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو بندہ دنیا میں جتنی کثرت سے مجھ پر درود پڑھے گا کل بروز قیامت وہ مجھ سے اتنی ہی زیادہ قریب ہوگا. سبحان اللہ. محبت کے ساتھ درود و سلام کی عادت ڈالیں. جس طریقے سے آپ درود شریف پڑھنا چاہیں پڑھیں, اس میں یہ طریقہ بھی ہے کہ محبت کے ساتھ مل کر پڑھیں. اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد. یاسین طه جن کے لقب ہیں قرآن میں, اشعار کیا سناؤں میں ان کے بیان میں, اشعار کیا سناؤں میں ان کے بیان میں. وہی ہے مزمل ہم مدثر بھی وہی ہے, وہی ہے مزمل ہم مدثر بھی وہی ہے. طاقت کہاں سے لاؤں میں اپنی زبان میں, میرا نبی لاجواب ہے, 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 میرا نبی لاجواب ہے. اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد. شمس القمر كمعجزة قربان جائیے, ٹوٹا ہوا دل جوڑنے اس در پہ آئیے, ٹوٹا ہوا دل جوڑنے اس در پہ آئیے. وہ جانتے ہیں دل میں چھپے راز تمہارے, وہ جانتے ہیں دل میں چھپے راز ہمارے. سب مل کے ذرا جوش میں نعرہ لگائیے, میرا نبی لاجواب ہے, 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 میرا نبی لاجواب ہے. اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد, اللهم صل على سيدنا محمد. رضوان کیا بیان کرے شان تمہاری یا رسول اللہ, رضوان کیا بیان کرے شان تمہاری, خود صاحب قرآن کرے مدح تمہاری. الحمد سے والناس تلک پڑھتے جائیے, الحمد سے والناس تلک پڑھتے جائیے, ہر نقطۂ قرآن کرے نعت تمہاری.
پیارے میرا نبی لاجواب ہے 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 جواب ہے اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد سبحان الله